रायविंड रोड लाहौर पर वाक़या मोहल्ला नवाब साहब का ये घर खुर्शीद बीबी का है, जहां वो अपनी बेटी और उसके 4 बच्चों के साथ रहती हैं। उनके घर में एक कमरा और एक बरामदा है, जिसके साथ किचन भी है। बिजली के इस्तेमाल का अंदाज़ा उनके घर में मौजूद बिजली के आलात को देखकर लगाया जा सकता है। 2 पंखे, मशीन, कपड़े धोने वाली ये फ्रिज है, टीवी और 2 बल्ब हैं घर में, और इतनी बिजली ही इस्तेमाल होती है। हम दोनों माँ बेटी लोगों के घरों में काम करते हैं और मुश्किल से घर का गुजारा करते हैं। बच्चों के कपड़े ना धोएं तब भी मुश्किल है। ठंडा पानी फ्रिज से मिलता है, पानी मोटर के बगैर आता नहीं, तो कौन सा काम छोड़ें। खुर्शीद बीबी का बिजली का बिल जून 2022 तक मौसम सरमा में 1000 से 1500 और मौसम गर्मा में 3000 तक महदूद था, जो जुलाई के महीने से 10 से 12000 मौसूल हो रहा है। पहले बिल आया, पहली बार बिल ज्यादा आया तो मैं सोच में पड़ गई कि क्या करूं, तो वो अदा नहीं किया। दूसरे महीने पुराने के साथ नया बिल लग कर आ गया, फिर सोचों ने घेर लिया और वो अदा नहीं कर सकी। तीसरे महीने 40,000 होकर आया बिल। तीसरी बार तो लाजमी अदा करना था, वरना वो मीटर काट जाते, इसलिए बालियां बेच दी। इसी इलाके की एक और रिहायशी नसरीन बीबी के घर का माहाना बजट भी बिजली के बढ़ते बिल के बाइस मुतासिर हुआ है। हमारे घर में हम 4 अफराद हैं, 2 मेरे बच्चे हैं, ये मेरे मियाँ हैं जो 4 पाई पे रहता है। बेटा भी मेरा चला जाता है, बेटी मेरी स्कूल में। घर में एक पखा सारी गर्मी में चला है। 10-8 बिल दे देंगे, 10 किराया दे देंगे। 20,000 रुपये में क्या क्या घर में चलाएंगे। अब हमने पिछले महीने का बिल नहीं दिया, अब हमें झटके लग रहेंगे। 5-6 को बिल आएगा, हमने बिल तो पे करना ही करना है। ना करेंगे तो हमारे घर का पखा भी बंद कर देंगे। बिल उतार दे बत्ती दा। बिजली का बिल उतार कर राशन के पैसे नहीं बचते। वापडा के दफ्तर जाएं कि बिल में रियायत करते हैं तो वो कमी नहीं करते, बल्कि किस्त बना देते हैं। किस्त भी हमने ही अदा करनी है और अगले महीने का बिल भी तो उसमें शामिल होकर आएगा, तो क्या फायदा। आउंदे बिल नाल फेर कल देंदे ने। तवानाई के शोबे से मुंसलिक माहिरीन कहते हैं कि डैमों में पानी कम होने की वजह से बिजली पैदा करने के लिए कोयले, गैस और फर्नेस ऑयल जैसे दरामदी ईंधन पर इन्हिसार बढ़ा है और डॉलर महंगा होने के बाइस तेल की कीमत में भी इजाफा हुआ है, जिसका असर फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में सार्फिन पर पड़ा। बिजली के बिलों का बोझ सिर्फ मतवसत तबके ने ही महसूस नहीं किया, बल्कि नौकरी पेशा हो या कारोबारी अफराद सभी फिक्रमंद हैं कि बिजली की पैदावारी लागत का रुख आवाम की जानिब मोड़ने से ये बुनियादी सहूलत भी सार्फिन के लिए महदूद हो जाएगी। तनवीर अहमद एक बिजनेसमैन हैं और हुकूमत को अपनी कमाई पर सालाना टैक्स बाकायदगी से अदा करते हैं। वो समझते हैं कि टैक्स दहिंदगान के लिए बिजली के बिलों में लग कर आने वाला टैक्स इजाफी है और बिजली का कम इस्तेमाल भी उन्हें इस टैक्स से बचा नहीं पा रहा। जितने एसी चलते थे, जितना फ्रिज थे, जितना वो मोटर चलती थी पानी वाली, वो सारा मिला मिलू के ना तो मेरा बिल जो था ना वो आता था 15,000 से 18,000। इस वक्त जो है ना वही सारा सेटअप है, वही सारी चीज़ें हैं, तो बिल जो है ना वो 40+ पे चला गया है। मेरी तो घर में लड़ाई चलती रहती है कि भाई ये जो है ना इसको 27 पे चलाओ, इसको 26 पे चलाओ, इसको 28 पे चलाओ। माहिरीन कहते हैं कि बिजली के बिल पर सब्सिडी का खात्मा भी बिलों में इजाफे की एक वजह है। इसके अलावा बुनियादी निर्खों और फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में ऐसे ही इजाफा जारी रहा तो पाकिस्तान में खते गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजारने वालों की तादाद बढ़ेगी। समन खान, वॉइस ऑफ अमेरिका, लाहौर। समन खान की रिपोर्ट आपने देखी। इन मुश्किल मुआशी हालात पर बात करने के लिए इस वक्त स्काइप के ज़रिए हमारे साथ शामिल हुए हैं माहिर मईशत डॉक्टर अक्तस अफसल, जो कि कराची में हबीब यूनिवर्सिटी से वाबस्ता हैं। डॉक्टर अक्तस, थैंक यू फॉर बीइंग विद अस। IMF के साथ किए गए मुआहदों की वजह से हुकूमत एनर्जी सेक्टर में अब सब्सिडीज़ नहीं दे सकती। मुल्क चलाने के लिए टैक्सेस बढ़ाए जा रहे हैं। गरीब और मुतवसत तबका पिसता चला जा रहा है। अगर महंगाई इसी तरह से बढ़ती रही तो क्या मुस्तकबिल नज़र आता है आपको इस तबके का? बहुत शुक्रिया आतिफ साहब मुझे प्रोग्राम पे लेने के लिए। आपने बिल्कुल सही फरमाया कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस जो बदस्तूर ऊपर जा रहे हैं, इन्होंने बहुत परेशानी, माशी परेशानी का ज़रिया बने हैं। मैं इस साथ ये कहता चलूँ कि जहाँ तक IMF और दूसरे जो इदारे हैं वो सब्सिडीज़ के ख़िलाफ़ हैं, टोटल सब्सिडीज़ के ख़िलाफ़ हैं, कहीं पे ये बात नहीं की जाती कि टारगेटेड सब्सिडीज़ ना दिए जाएँ। और हमने हाल ही में ये देखा कि कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ ने एक्सपेरिमेंट किया एक मॉडल के ऊपर, जिसमें पंजाब के अंदर जो ब्रीफली PMLN की हुकूमत आई थी, उन्होंने 100 फ्री यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी देने का
ایکسپیریمنٹ کیا لیکن وہ زیادہ دیر نہیں چل سکا، اور ہم اب یہ دیکھیں گے کہ جو ڈفرینٹ پولیٹیکل پارٹیز بشمول پاکستان کی فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ یہ ریئلائز کر رہے ہیں کہ اس مہنگائی سے اپنے سٹیزنس کو انسولیٹ کرنے کے لیے انکریزنگلی آپ کو ڈیزرونگ یا جو آپ کے کیا کہنا چاہیے کہ جو آپ کا غریب طبقہ ہے اس کو بجلی کی مد میں بھی فری الیکٹریسٹی 200 300 250 400 یونٹس پر منتھ دینی پڑے گی. تو یہ یقیناً ایک بہت بڑا پرابلم ہے اور یہ آنے والے دنوں میں بھی ایک بڑا پرابلم بن کے پاکستان کی تمام پولیٹیکل گورنمنٹس کے سامنے آئے گا. جی رائٹ. اب بجلی پہ تو آپ نے کہا کہ اس کا ایک طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ ہم فری یونٹس دینا شروع کر دیں، اور نیچرلی جب گورنمنٹ اس پر کام کرنا شروع کرے گی تو اس کا کوئی میکنزم بھی طے کیا جا سکتا ہے کہ کتنے یونٹس کس آمدنی کے طبقے کے لیے فری ہونے چاہیے. ایک اور جو بحران آ رہا ہے، سردیوں کی شروعات ہے، گیس کا بحران جو کہ ابھی سے بدترین ہوتا جا رہا ہے، جہاں صنعتوں اور گھریلو صارفین دونوں کو ہی ان سردیوں میں گیس کی کم سپلائی اور بے تحاشا لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہوگا. اس سے پہلے سے مشکلات میں گری معیشت پر کیا اثر ہوگا؟ دیکھیں، ہمیں یہ اب نظر آ رہا ہے کہ جو آنے والی موسم سرما ہے پاکستان میں، اس میں دنیا کے اندر جو گلوبل حالات ہیں جس میں یورپین ممالک بہت بڑی تعداد میں گیس خرید چکے ہیں، اور پاکستان کے لیے گیس اتنی مہنگی ہو گئی ہے کہ اب بہت سی جگہ پہ یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ گیس کی اویلیبلٹی بہت مشکل ہو جائے گی. اس سے نہ صرف گھریلو صارفین کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا بلکہ آپ کی انڈسٹری کے اوپر بھی اس کے منفی اثرات مرتب ہوں گے، کیونکہ اگین گورنمنٹ کو، پولیٹیکل گورنمنٹ کو یہ بہت ٹف چوائس، اس ٹریڈ آف کو وے کرنا پڑے گا کہ آیا وہ گھریلو صارفین کو گیس فراہم کرے تاکہ وہ اپنے کچن میں اس کو استعمال کر سکیں، یا اس کو انڈسٹری کو دیا جائے جہاں پر نہ صرف جہاں پہ جابس جنریٹ ہوتی ہیں بلکہ جہاں پہ ایکسپورٹ ارننگز بھی ہوتی ہیں. تو اگین پاکستان کی جو معاشی مشکلات اور چیلنجز ہیں ان میں کچھ خاص کمی واقع نہیں ہوئی، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آنے والی ونٹر میں، موسم سرما میں گیس کی قلت کی وجہ سے خصوصی طور پر پاکستان کی گورنمنٹ کو بھی چیلنجز کا سامنا ہوگا، اور ہمارے جو سٹیزنز ہیں پاکستان کے، ہمارے جو شہری ہیں، ان کی بھی مشکلات کے اندر اضافہ ہوگا. جی یہ تو کوئی سائنس نہیں ہے، پرائیورٹی کمرشل سیکٹر کو ملنی چاہیے، انڈسٹریل سیکٹر کو ملنی چاہیے گیس کی کنزمپشن کے لیے، جس کے لیے آپ نے خود بھی کہا کہ وہ جاب کریٹر ہے. جابز لوگوں کی چلیں گی، ان کو تنخواہیں ملیں گی تو چولہا چلے گا. اگر جابز ہی نہیں ہوں گی تو وہ گیس کس کام آئے گی؟ تو یہ تو ایک بہت ہی سمپل سا فارمولا ہے کہ پرائیورٹی ان کو ملنی چاہیے ہے. لیکن اگر ہم اس قابل نہیں ہیں ابھی کہ ہم مہنگے داموں گیس خرید سکیں، تو انڈسٹری کو چلانے کے لیے کیا کوئی طریقہ ہو سکتا ہے جس کے اوپر حکومت کام کر سکتی ہے، یا اس سے نمٹنے کے لیے کیا کوئی آلٹرنیٹ سورس آف انرجی ہو سکتا ہے؟ کیا کریڈٹ پر گیس لی جا سکتی ہے ان ممالک سے جو گیس کے بڑے پروڈیوسرز ہیں؟ کوئی ایسا پلان آپ کو لگتا ہے حکومت کے پاس ہے؟ دیکھیں، میں یہ ابھی سمجھتا ہوں کہ یہ جو گورنمنٹ اس وقت فیڈرل گورنمنٹ جو ہے، اس نے مشکل حالات کے اندر کافی آؤٹ آف دا باکس تھنکنگ کا مظاہرہ کیا ہے. پرانے وقتوں میں یہ وہ پولیٹیکل پارٹی ہے جس کے جو پرائم منسٹر شاہد خاقان عباسی جس کے ساتھ منسلک رہے ہیں، تو انہوں نے یقیناً انرجی کے حصول کے لیے ایک بہت آؤٹ آف دا باکس تھنکنگ کا مظاہرہ کیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جب پاکستان میں ایک بہت ہی شدید سیاسی بحران کم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ ہماری فیڈرل گورنمنٹ کی تمام تر توجہ اس کرائسس کے اوپر مرکوز ہوگی اور ہونی بھی چاہیے، تاکہ وہ پاکستانی شہریوں کو اور ہماری انڈسٹری کو اس قسم کے انرجی ریسورسز پرووائڈ کر سکیں جس کی اس اکانومی کو اور ہمارے ہاؤس ہولڈس کو شدید ضرورت ہے. رائٹ. آپ نے کہا کہ اکنامک سٹیبلٹی اب کچھ کسی طرف جاتی دکھائی دے رہی ہے. 22 نومبر کو ٹریبیون میں چھپنے والے ایک ایڈیٹوریل کے مطابق ملک میں مہنگائی کی شرح 44% تک پہنچ چکی ہے. فارن ریزروز 7.5 ارب ڈالر پر آ گئے. حالانکہ کہا جا رہا ہے کہ دسمبر میں جو 1 ارب ڈالر کی قسط ہم نے دینی ہے وہ دی جا سکتی ہے. روپے کی قدر 32% کم ہوئی ہے. ڈالر کی قیمت روز بڑھتی ہے. آپ کے خیال میں ایک مرتبہ پھر میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ حکومت کی کیا ترجیحات ہونی چاہیے اس وقت؟
دیکھیں ایک بات میں یہاں پہ کہنا چاہوں گا آپ کے ناظرین کے لیے، اور یہ بہت میں کلیئرٹی سے کہنا چاہوں گا کہ جو بھی خبریں اور بات یہ کی جا رہی ہے کہ پاکستان کو شاید کسی ڈیفالٹ سچویشن کا سامنا ہے، میں ایز اے پروفیشنل اکانومسٹ یہ سمجھتا ہوں کہ نہ آج پاکستان کو ڈیفالٹ کا خطرہ ہے، نہ کل ڈیفالٹ کا خطرہ ہے، اور نہ ہی اگلے سال۔ پاکستان 5 دسمبر کو $1 بلین کی قسط بہت آرام سے ادا کرے گا، اور پاکستان کی اکانومی ڈسپائٹ دا چیلنجز دیٹ اٹ از فیسنگ از اے گوئنگ کنسرن، میننگ کہ ہماری جو بھی لائبلٹیز ہیں ایز اینڈ وین وہ آتی چلی جائیں گی، پاکستان ان کو پے کرتا چلا جائے گا۔ تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ یہ سوچنا اور یہ کہنا کہ کسی طرح سے پاکستان کی اکانومی کسی ڈیفالٹ کی طرف جا رہی ہے، میں یہ بالکل نہیں سمجھتا، اور میں آپ کے ناظرین کو یہی بات بتانا چاہ رہا تھا کہ ایسی کوئی مجھے کوئی خطرہ پاکستان، ٹھیک ہے چیلنجز ہیں لیکن ایسا ڈیفالٹ کا کوئی خطرہ نظر نہیں آ رہا۔ رائٹ تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس۔ جیسے آپ نے کہا کہ ڈیفالٹ کا خطرہ نہیں ہے، ہم بھی اپنے دیکھنے والوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ یہ $1 بلین کی قسط پاکستان کے سالانہ بجٹ میں رکھی گئی تھی، تو اس لیے اس کے لیے اتنی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے۔ نیوز بعض اوقات لگتی بہت خطرناک ہے، لیکن جب آپ اس کی ڈیٹیلز میں جاتے ہیں تو ایسا ہوتا نہیں ہے۔ ڈاکٹر اقدس، ایک مرتبہ پھر آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا، تھینک یو۔